السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. ناظرین، میں آپ کا پھر سے خیر مقدم کرتا ہوں آج کے اس نشست میں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے چند باتیں کی تھی ہمارے ٹاپک کے متعلق، جو ہے اسلام، سائنس اینڈ مسلم سائنٹسٹ. پچھلے ایپیسوڈ میں چند جو باتیں ہم نے کی، وہ سب سے پہلے تو وہ یہ تھی کہ ہم ہمیشہ قرآن مجید کو کبھی بھی سائنس کے ذریعے سے نہیں پرکھیں گے، کبھی بھی نہیں. ہم قرآن مجید کو اپنا اسکیل مانتے ہیں، اور قرآن مجید میں جیسے بھی چیزیں، جو بھی چیزیں، جو بھی باتیں ہیں، الحمدللہ ہم ان کو ہو بہو ویسے ہی مانتے ہیں بغیر کسی تحریف کے، چاہے وہ سائنس مانے یا نہ مانے. یہ ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں دیکھا تھا. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا تھا چند باتیں اور بھی ہم نے دیکھی تھی، کس طریقے سے قرآن مجید ایک معجزہ ہے، اسی پہ ہم بات کر رہے تھے. پھر ہم نے دیکھا کہ سائنس بہت ساری چیزیں نہیں مانتی ہے، جیسے رائیگر مورٹس. سائنس کا کہنا ہے کہ انسان کے مرنے کے 2 سے 3 یا موسٹ پرابلی 4 گھنٹے بعد رائیگر مورٹس، یعنی جسم میں لاش جو ہے یہ اکڑنا شروع ہو جاتی ہے. لیکن انبیاء کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسا نہیں ہوتا ہے، جیسے کہ سلیمان علیہ السلام کے ساتھ ہم نے دیکھا، ان کے ایگزامپل ہم نے دیا. عزیر علیہ السلام کا ہم نے ایک ایگزامپل دیا قرآن مجید سے، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 259 میں. اور یاد رکھیے، رائیگر مورٹس جو ہے یہ کبھی بھی انسان کے مرنے کے بعد جو شروع ہوتا ہے، انبیاء کے جسموں پہ نہیں ہوتا ہے، انسانوں پر ہوتا ہے، عام انسانوں پر، انبیاء کے ساتھ نہیں ہوتا. یہ معجزہ ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. تو رائیگر مورٹس کبھی بھی جو شروع ہوتا ہے، وہ یاد رکھے، وہ پلکوں سے شروع ہوتا ہے، ہمیشہ مرنے کے 2-3 گھنٹہ بعد جسم میں جو اکڑاپن، اس کا اکڑنا شروع ہوتا ہے، وہ یہاں سے ان پلکوں سے ہوتا ہے، آنکھوں سے، پلکوں سے. ابن ماجہ کتاب الجنائز کی حدیث ہے، ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ جب انتقال کر گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور آپ نے دیکھا کہ ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، لہٰذا آپ نے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کی آنکھوں کو یوں بند کیا. کیوں؟ آپ دیکھیے، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ کے نبی سمجھ گویا یہ پتہ ہے کہ رائیگر مورٹی سب سے پہلے آنکھوں سے شروع ہوتی ہے، آنکھوں کے پلکوں سے شروع ہوتی ہے، لہٰذا آپ نے آنکھوں کو بند کیا. اس لیے کبھی بھی کوئی آدمی انتقال کر جاتا ہے، پہلا کام جو لوگ کرتے ہیں، آپ نے دیکھا بھی ہوگا اکثر، وہ کیا کرتے ہیں؟ آنکھوں کو بند کرتے ہیں. کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب انسان کی روح نکلتی ہے تو آنکھیں روح کا پیچھا کرتی ہے. لہٰذا سائنس کیا کہتی ہے؟ کہ رائیگر مورٹس جو ہے یہ الحمدللہ پلکوں سے یہ شروع ہوتی ہے. یہ باتیں ہم نے دیکھی تھی. قرآن مجید ایک معجزہ ہے، اس پہ ہم بات کر رہے تھے. معجزہ کے معنی ہوتا ہے الیونگ میریکل، جس کو میریکل کہتے ہیں. میریکل یا معجزہ، اس کے معنی کیا ہوتا ہے؟ ویسی چیز جو انسان نہیں کر سکتا ہے، انسان اس کے آگے عاجز ہو، انسان اپنے گھٹنے ٹیک دے، ہار مان جائے کہ ایسی چیز میں نہیں لا سکتا ہوں، یہ انسان کے پرے ہے، انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، انسان کے بس میں نہیں ہے، انسان اس کی کوئی نظیر پیش نہیں کر سکتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں معجزہ. قرآن مجید ایک معجزہ ہے، اس پہ ہم بات کر رہے تھے. پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے صالح علیہ السلام کا ایگزامپل لیا تھا کہ جب ان کے قوم نے اوٹنی کا ایگزامپل مانگا کہ آپ اس پہاڑ سے اوٹنی نکال کر کے دکھلا دیجیے، ویسی اوٹنی جو زندہ ہو اور اوٹنی جو پریگننٹ ہو. الحمدللہ صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اور اللہ سبحان و تعالیٰ نے یہ معجزہ صالح علیہ السلام کے ہاتھوں سے کر کے دکھایا. یہ الگ بات ہے کہ قوم کے لوگوں نے ایمان نہیں لے کر کے آئے، قوم کے لوگ اسلام نہیں قبول کیے، لیکن انہوں نے معجزہ دیکھا، انہوں نے مانا اس بات کو، دل میں تسلیم کیا اس بات کو کہ یہ بات حق ہے. صالح علیہ السلام جو کر رہے ہیں، جو انہوں نے اللہ سے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے کر کے دکھلایا، وہ حق ہے. اور اللہ تعالیٰ اسی بات کو سورہ فصلت سورہ نمبر 41 کے آیت نمبر 53 میں کہتے ہیں کہ ہم لوگوں پر ظاہر کر کے رہیں گے، کب تک؟ جب تک وہ یہ نہ مان لیں کہ یہی حق ہے. اب یہ الگ بات ہوگا کہ وہ حق کو قبول کرے یا نہ قبول کرے، جیسے صالح علیہ السلام کی قوم کے لوگوں نے نہیں کیا. ہم چلیں گے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرف. موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں جو علم عروج پر تھا، ترقی پر تھا، ٹاپ پر تھا، وہ کیا تھا؟ وہ تھا جادو. اس زمانے میں جادو بالکل عروج پر تھا، پیک پر تھا، ٹاپ پر تھا. جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ جائیے اور فرعون کو ایک اللہ کی دعوت دیں، توحید کی دعوت دیجیے، تو موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے پاس آئے اور انہیں ایک اللہ کی دعوت دی، تو فرعون نے کیا کہا؟
فرعون نے کہا یہ تو کوئی جادو ہے، یہ سحر ہے، اٹس اے میجک، یہ جادو ہے۔ لہذا فرعون نے کہا کہ کام کرو، ہم اس شہر کے سب سے بڑے جو ایکسپرٹس ہیں جادوگری کے، ہم ان کو بلائیں گے اور وہ اپنا جادو دکھائیں گے، تم جو کر رہے ہو، جو بتلا رہے ہو، سب جادو ہے، ذرا دیکھتے ہیں مقابلہ کر کے، آئیے۔ لہذا پوری قوم کے لوگ جمع، فرعون بھی ہے جو اپنے آپ کو نہ ربکم الاعلی، میں رب ہوں وہ کہا کرتا تھا، اس وقت کے سب سے ماہرین، دا بیسٹ آف دا جادوگرز موجود ہیں، اور ایک طرف موسیٰ علیہ السلام ہے، اللہ اکبر، موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں عصا ہے اور جادوگر موجود ہیں۔ اب جادوگروں نے کیا پھینکا؟ رسی۔ وہ رسی کیا بن گئی؟ سانپ۔ فرعون کو وہ رسی سانپ دکھ رہی ہے، پورے قوم کے لوگوں کو وہ سانپ دکھ رہی ہے، حتیٰ کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی وہ رسی کیا دکھ رہی ہے؟ سانپ دکھ رہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام ڈر بھی گئے، یہ ڈر فطری ڈر تھا، سب کو سانپ دکھ رہی ہے، لیکن جادوگروں کو کیا دکھ رہا ہے؟ جادوگروں کو رسی دکھ رہا ہے۔ کیوں؟ وہ رسی تھی، وہ سانپ نہیں تھا، دراصل یہ تو جادو تھا جو ان جادوگروں نے لوگوں کے آنکھوں پر پردہ ڈال کر کے لوگوں کی آنکھوں کو باندھ دیا تھا، اور اب وہ جو چاہتے تھے لوگ وہی دیکھتے تھے۔ تو ذرا غور کریے، جادوگروں نے پھینکا رسی، سب کو وہ سانپ دکھ رہی ہے سوائے جادوگروں کے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے موسیٰ، ہم نے آپ کو ایک معجزہ دیا، وہ معجزہ عصا ہے، ذرا اس کو پھینکیے آپ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس معجزے عصا کو پھینکا، کیا ہوا؟ وہ عصا ایک بڑا سانپ بن گیا، اور ان سارے سانپوں کو وہ نگل گیا، اللہ اکبر۔ پھر کیا ہوا؟ غور کریے ذرا، پر وہ سب کے سب جادوگر جو ایکسپرٹس تھے، جب جادوگروں نے رسی پھینکی تھی تو وہ رسی سانپ بن گئی، سب کو دکھ رہا تھا وہ سانپ سوائے جادوگروں کو، کیوں؟ وہ جادو تھا، وہ تھی رسی، وہ سانپ نہیں بنا تھا، لیکن جادو سے، جادو کی وجہ سے انہوں نے نظروں کو باندھ دیا تھا، حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام کو وہ کیا دکھ رہی تھی؟ سانپ۔ لیکن جب موسیٰ علیہ السلام نے پھینکا تو وہ کیا بنا؟ وہ عصا بنا سانپ، اور یہ جادوگروں کو بھی دکھ رہا تھا، لہذا جادوگر سمجھ گئے ہم نے جو پھینکا وہ جادو تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے جو کیا ہے یہ جادو نہیں ہے۔ کیوں؟ ہم جانتے ہیں، ہم ماہرین ہیں، وی آر دا ایکسپرٹس آف میجک، ہم جانتے ہیں یہ میجک نہیں ہے، جو ہم نے کیا وہ جادو تھا، لیکن جو موسیٰ علیہ السلام نے کیا وہ جادو نہیں تھا۔ لہذا وہ سجدے میں چلے گئے، اور انہوں نے کیا کہا؟ ہم ایمان لاتے ہیں، کس پر؟ موسیٰ اور ہارون کے رب پر، اللہ اکبر۔ آپ دیکھیے مفسرین کہتے ہیں کہ ان جادوگروں نے یہ کیوں کہا کہ ہم ایمان لاتے ہیں موسیٰ اور ہارون کے رب پر علیہ الصلوۃ والسلام، وہی انہوں نے یہ کیوں نہیں کہا کہ ہم ایمان لاتے ہیں رب پر؟ کیونکہ اگر وہ یہ کہتے کہ ہم ایمان لاتے ہیں رب پر، تو سارے کے سارے لوگ سمجھتے کیا کہ رب تو فرعون ہے، ان کو وہ رب کہتے تھے، وہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا، لیکن انہوں نے اس بات کو اسپیسیفائی کیا کہ ہم ایمان لاتے ہیں موسیٰ اور ہارون کے رب پر، اللہ اکبر۔ کیوں؟ معجزے کو دیکھا، سمجھ گئے یہ معجزہ ہے، حق ظاہر ہوا، الحمدللہ حق کو قبول کر لیا۔ دیکھیے صالح علیہ السلام کے قوم کے لوگوں نے حق دیکھا، معجزہ دیکھا، قبول نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ اسی بات کو کہتے ہیں سورہ فصلت، سورہ 41 آیت نمبر 53 میں، سنوریہم آیاتنا فی الافاقی وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، ہم ان قریب دکھائیں گے لوگوں کو آفاق میں، ان کی نفسوں میں حق کو، اپنی آیات کو، اپنی نشانیاں کو، جب تک وہ یہ مان نہ لے کہ یہی حق ہے۔ ایک طرف لوگوں نے مانا، ایک طرف وہ ماہرین، وہ ایکسپرٹس جو جادوگری کے تھے، انہوں نے جب دیکھا الحمدللہ حق کو قبول کر لیا، اللہ اکبر۔ کیوں؟ وہ جادوگر سمجھ گئے، جو ہم نے کیا تھا وہ جادو، جو موسیٰ علیہ السلام نے کیا وہ جادو نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ کی طرف سے ایک معجزہ ہے، اور جادوگروں نے اس معجزے کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیک دیے اور کہا یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، اسی کو کہتے ہیں معجزہ، الحمدللہ۔ قرآن مجید بھی ایک معجزہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر نبی کو معجزہ دیا گیا، اور جیسے ہی جیسے جو نبی اس دنیا سے رخصت ہو جاتے تھے وہ معجزہ بھی ان کے ساتھ چلا جاتا تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے ایک معجزہ دیا، جس معجزے کا نام ہے قرآن مجید۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہمارے بیچ نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن وہ معجزہ آج بھی موجود ہے۔ لہذا جو قوم، جو لوگ، جو انسان اس معجزے کو پکڑے گا، اس معجزے کو استعمال کرے گا، یاد رکھیے وہ کبھی بھی انسان گمراہ نہیں ہو سکتا ہے۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو، اس معجزے کو ایک رسی کہا ہے، اس رسی کا ایک چھوڑ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا چھوڑ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں لٹکا دیا ہے، لہٰذا اللہ نے کہا اب جو کوئی بھی اس رسی کے دوسرے چھوڑ کو پکڑ لے گا، تھام لے گا، وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اور اس کی ایک جیتی جاتی مثال ہمیں ملتی ہے
صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی زندگی میں. انہوں نے اس رسی کے دوسرے سرے کو مضبوطی سے پکڑ لیا, جس کا ایک سرا, جس کا ایک اینڈ اللہ کے ہاتھ میں. آپ سوچئے, ایک مثال یہاں پر لیجئے. ایک آدمی مثال کے طور پر کھائی میں گر جاتا ہے, سلپ کر جاتا ہے, اور گرتے ہی گرتے وہ ایک پیڑ کی ٹہنی کو پکڑ لیتا ہے. اب اس کا ایک بھائی اس پہاڑ کی طرف آتا ہے اور اس کی رسی لٹکاتا ہے, جس کا ایک چھوڑ اس کا بھائی پکڑے ہوا ہے, جو طاقتور ہے, مضبوط ہے, اور دوسرا چھوڑ لٹک رہا ہے. وہ آدمی کیا کرے گا؟ ظاہر سی بات ہے, وہ آدمی رسی کے اس دوسرے اینڈ کو, رسی کے اس دوسرے چھوڑ کو وہ پکڑے گا. کیوں؟ اس کی زندگی بچ سکتی ہے, کیونکہ نہیں پکڑے گا تو وہ کھائی میں گر جائے گا, وہ اس کی موت ہو جائے گی. لہٰذا وہ پکڑے گا. لیکن ایک سوال یہاں پر کھڑا ہوگا کہ اگر وہ رسی کا دوسرا چھوڑ پکڑ بھی لے, یہ کیا گارنٹی ہے کہ اوپر جو اس کا کھڑا بھائی ہے یا اس کا دوست ہے, جو بھی ہے وہ, یا جو انسان ہے, کہیں ایسا نہ ہو وہ رسی کو چھوڑ دے, پھر بھی وہ گر جائے گا. ہو سکتا ہے, لیکن اس کو پکڑے گا اور اس کا بھائی اس کو کھینچے گا, اور الحمدللہ اس کو موت کے منہ سے نکالے گا انشاءاللہ. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاتھ میں جو رسی ہے, ایک سرا اللہ کے پاس ہے, دوسرا سرا اللہ نے زمین پہ لٹکا دیا. اللہ نے فرمایا, جو کوئی اس کو پکڑ لے گا مضبوطی سے وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتا ہے. اور جنہوں نے پکڑا, قوموں نے دیکھا ہے, دنیا نے دیکھا ہے, اللہ اکبر, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا کو ذلیل کر کے ان کے قدموں میں لا کے رکھ دیا. میرے بھائیو, آج یہ وقت کی اہم ضرورت ہے. اللہ کی قسم, آپ دیکھیے, جہاں پر میں نے لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ کو بتلایا تھا, یوروپین نے کیا کچھ نہیں کیا, سارے کارناموں کو اپنے نام کر لیا, اسلاف کے ہمارے کارناموں پر پردہ ڈال دیا, سب کچھ کیا. آج پوری دنیا ہم مسلمانوں کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ اس نظر سے دیکھتی ہے کہ ایک ایسی قوم ہے جو آرام چاہتی ہے, جو عیش و عشرت چاہتی ہے, جن کو ماڈرن ٹیکنالوجی سے, ماڈرن اکوپمنٹ سے ان کو کوئی تعلق نہیں ہے, ماڈرن علم سے, ماڈرن ایجادات سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ پرانی روایتوں کو اپنے سینے سے چمٹائے بیٹھے ہیں. آج ہمیں دنیا اس نظر سے دیکھتی ہے. ہمارے اسلاف و کارناموں کو چھپا دیا گیا, ساری چیزیں آج ہمارے سامنے ہیں. لیکن کیا اس پر نا امیدی کرنا, سر پکڑ کے بیٹھ جانا, کیا آج مسئلے کا حل ہے؟ نہیں. بلکہ مومن کا تو یہ شیوا بھی نہیں ہے. مومن کبھی نا امید نہیں ہوتا ہے. مومن ہمیشہ ناسازگار حالات کو سازگار بناتا ہے. مومن ہمیشہ پریشانیوں کو آسانیوں میں تبدیل کرتا ہے, اور تاریخی سے انجالے کا راستہ نکالتا ہے. کیونکہ اسلام دراصل تاریخی کو مٹانے ہی آیا تھا. آج میرے بھائیو, تاریخی جو شرک, کفر, بدعت کی تاریخی ہے, اسلام اس کو مٹانے آیا ہے. آج تاریخی اور اسلام کے بیچ جنگ ہے میرے بھائیو. لہذا ہم کو اس رسی کے دوسرے سرے کو پکڑنا ہوگا, اور جب ہم پکڑیں گے, اس کو پڑھیں گے, اس کو سمجھیں گے, اس پر عمل کریں گے, انشاءاللہ پوری دنیا کو ہم ایسی چیز دے سکتے ہیں تو دنیا میں کوئی قوم نہیں پروڈیوس کر سکتی ہے. آپ دیکھیں, صحابہ اکرام نے یہی کام کیا تھا. انہوں نے رسی کے دوسرے سرے کو پکڑ لیا تھا, اور الحمدللہ باقی کیا ہوا ہے, ریسٹ از ہسٹری, ہم سب کو جانتے ہیں. انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا کہتی ہے کہ صرف دو ڈیکیڈز میں, یعنی ان اسپین آف 20 ایئرس, 20 سال کے اندر سب سے بڑا دنیا میں, تاریخ میں, ہسٹری میں, انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا کہتی ہے, جو ریولیوشن ہوا ہے از دا اسلامک ریولیوشن. وہ اسلامک ریولیوشن ہے کہ عرب کی کیسی قوم, جن کے اندر ہر برائی موجود تھی, بالکل جاہل, جپٹ, اجڑ قسم کے لوگ تھے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ان کے بیچ, اور صرف محض 20 سے 23 سالوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو دنیا کی اقتدار دے دی. جو لوگ, جن کو نوکر بنانا بھی لوگ مناسب نہیں سمجھتے تھے, آج یہ ایسے لوگ ہیں الحمدللہ جن کے قدموں پر اللہ تعالیٰ نے دنیا کو ذلیل کر کے لا کر کے رکھ دیا تھا. عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ایسٹ کوسٹ آف افریقہ تک اسلام پھیل چکا تھا. اللہ اکبر, آدھی زمین پر اسلام کا پرچم لہرایا تھا. کیوں؟ اس قوم کو, اللہ اکبر, جس کے بارے میں تاریخ بتلاتی ہے کہ بالکل اجھڑ قسم کے لوگ تھے. کیا کیا تھا انہوں نے؟ انہوں نے اس رسی کو پکڑ لیا تھا. آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم بھی اس رسی کو پکڑے, اس معجزہ کو پکڑے, جس کا ایک اینڈ اللہ کے ہاتھ میں, اور دوسرے اینڈ کو اگر ہم پکڑ لیں گے انشاءاللہ تو کبھی بھی گمراہ ہم نہیں ہوں گے. دیکھیے, اللہ تعالیٰ نے چیلنج دیا عرب کے لوگوں کو. یہ کون تھے؟ یہ جو عرب کے لوگ تھے, اس معجزے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ان کو چیلنج دیا. کہا یہ معجزہ ہے قرآن مجید, اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ واقعی میں, اے عرب کے لوگوں, تم تو اپنی زبان پہ بڑا فخر کرتے ہو, اپنے آپ کو عرب اور دوسرے کو عجم کہتے ہو. عجم مانے گونگا. وہ کہتے تھے ہم عرب ہیں, باقی سب عجم ہیں. عجم سے مراد, کہنے کا مقصد کیا تھا ان کا, وہ یہ کہتے تھے کہ ہمیں اپنی زبان پر اتنا فخر ہے,
हम अपनी जबान को इतना बेहतर जानते हैं, इतना बेहतर वो अरबिक लैंग्वेज को जानते थे, वो कहते थे कि दूसरे लोग हमारे सामने क्या बात करेंगे, ये अजम है, हम अरब है, दूसरे हमारे सामने गूंगे हैं, ये कुछ बात नहीं कर सकते हमारे सामने। अल्लाह ताला ने कहा अच्छा, तो ये लो हमने कुरान मजीद को, इस मौजजे को अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल किया जो अरबी जबान में है। कुरान मजीद है क्या? कुरान मजीद अलिफ से ये तक का हरूफ का मजमुआ है। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम भी तो इन हरूफ को जानते हो, अलिफ से ये तक जो हरूफ है जो कुरान मजीद में है, जिनका ये मजमुआ है, तुम भी इनसे वाकिफ हो, तुम भी इनको जानते हो। और तुम, आप जानते हैं, अरब में कहा जाता था कि अरब रेतीली जगह है, और कहा जाता था रेत को उठाइए, रेत के जितने दाने होंगे अरब में उतने ज्यादा, उससे ज्यादा शोरा हुआ करते थे, उससे ज्यादा पोएट्स हुआ करते थे अरब में, और उनके कलाम में वो तासीर, वो जादू थी कि जब वो कलाम पढ़ते थे तो एक कमजोर बुजदिल आदमी जो कभी लड़ नहीं सकता है, वो उनके कलाम से इतना मुतासिर हो जाता था कि वो उठ करके जंग के मैदान में जाकर लड़ने को तैयार हो जाता था। आप सोच सकते हैं कि उनके कलाम में क्या जादू था। मक्के में जब उस जमाने में हज होता था तो ये लोग बाजार लगाते थे। किस चीज का बाजार? दुनियावी चीजों को बेचने के लिए नहीं, बल्कि ये अपने कलाम, अपने अशार को बेचते थे। आसपास के कबीले के लोग आते थे और वो उनके अशार को सुनते थे। ये कहते थे कि मैं ये अशार पेश करूंगा, तुम मुझे इतने पैसे देना। और उस पैसे से ना उनके पास जमींदारी थी, ना बादशाहत थी, उनके पास थी तो सिर्फ जबानदारी, वो जबान जानते थे। और उस अशार और कलाम को पढ़ करके वो साल का अपना खर्च निकाला करते थे मेरे भाइयों। ये जादू, ये तासीर उनके जबान में, उनके लैंग्वेज में थी। इतना फक्र करते थे वो। और सिर्फ अरब के लोग ही नहीं, बल्कि बादशोरा जब आपने अशार पढ़ते थे तो वो कहते थे ये अशार जिनों के अशार है, यानी अरब के जो जिन थे वो भी अशार लिखते थे। अल्लाह अकबर। अरब के जो जिन थे उनको भी अपनी जबान पर बड़ा फख्र था। अल्लाह अकबर। आप सोचिए कैसा माहौल रहा होगा उस जमाने में, जबान का क्या उरूज है, लैंग्वेज का क्या उरूज है। इतना फक्र है और ऐसा जादू, ऐसा तासीर उनके कलाम में। अल्लाह सुबहान व तआला ने कहा ये लो, ये मौजजा हमने भेजा अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। अब अल्लाह ताला ने उनको चैलेंज किया कि तुम कहते ना हो कि ये मौजजा, ये कुरान मजीद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गढ़ लिया है, ये अल्लाह की तरफ से नहीं है। अल्लाह ताला ने उनको कहा सूरह कसस में, सूरह नंबर 28 की आयत नंबर 49 में, कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए कि ये अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी किताब लेकर के आए जो इस तौरात और कुरान से बेहतर हो, ताकि आप उनको कहिए एक ऐसी किताब लाओ ना जो इस कुरान और तौरा से बेहतर हो, ताकि तौरा जो मूसा अलैहिस्सलाम की किताब नाजिल हुई, ताकि मैं उसको फॉलो कर सकूं, तुम लेकर के तो आओ। अल्लाह ताला ने उनको एक मजीद और चैलेंज दिया कि सूरह इसरा सूरह नंबर 17 की आयत नंबर 88 में, कि एक काम करो तुम सब मिल जाओ। तुम कहते हो ना ये जिनों की भी आशार है, तुम्हारे जिन भी आशार लिखा करते थे, तुम्हें अपने आशार पर इतना फक्र है, अपने जबान पर इतना फक्र है। अल्लाह ने कहा काम करो तुम सब मिल जाओ, जिन इंसान सब मिल जाओ, और मिल करके इस कुरान की मिसल पेश करो। मिसल भी पेश नहीं कर सके। अल्लाह ताला ने कहा सूरह हूद में सूरह नंबर 11 की आयत नंबर 13 में, एक काम करो ऐ अरब के लोगों जो अपनी जबान पे इतना फक्र करते हो, हमने तुम्हारी ही जबान में इस कुरान मजीद को नाजिल किया है ना, चैलेंज है ये। अल्लाह ताला कहते सूरह हूद सूरह नंबर 11 की आयत नंबर 13 में 10 सूरतें लेकर के आओ इस कुरान जैसी, नहीं ला सके। अल्लाह ताला ने इस चैलेंज को और कम कर दिया, एक सूरह इस कुरान जैसी लेकर के आओ। अल्लाहु अकबर। आप गौर कर रहे किस तरीके से ये चैलेंज जो है ये छोटा छोटा होता चला जा रहा उनके लिए। पहले कहा गया इस कुरान जैसा कोई मिसल लेकर के आओ, नहीं ला सके। फिर कहा गया सूरह हूद आयत नंबर 13 में 10 सूरत लेकर के आओ, नहीं ला सके। फिर सूरह यूनुस आयत नंबर 37-38 में कहा गया एक सूरह लेकर के आओ, नहीं ला सके। अच्छा जरा गौर करके एक बात सोचिए और जरा समझिए, ठंडे दिमाग से अगर हम सोचे, ये जबान के माहिरीन है, ये ऐसा कलाम पढ़ते हैं कि बुजदिल से बुजदिल आदमी खड़ा होकर के जंग को तैयार हो जाता है। अपने आप को अरब, दूसरे को अजम यानी गूंगा कहने वाले, ये ऐसी कौम, ये मरने को तैयार है, मारने को तैयार है, खून बहाने को तैयार है, सब कुछ करने को तैयार है, लेकिन एक आयत लाने को तैयार नहीं है, एक सूरा लाने को तैयार नहीं है। और अजीब बात क्या है, अल्लाह ताला एक मिसाल दीजिए, एक आदमी है जो अरबी जबान पर महारत रखता है और उसको आप कहते हैं अगर कि ये लो ये एक रेसलर है जो रेसलिंग करता है, जो बहुत ताकतवर है, जो लड़ता है,
तो लिहाजा तुम इसे लड़ो। तो वो आदमी कहेगा कि अरे भाई ये तो मेरा फील्ड ही नहीं है, मैं तो एक शायर हूं, मैं तो जबान पे महारत रखता हूं, अगर तुम्हें मुकाबला कराना है तो इस रेसलर को क्यों लेकर के आ रहे हो, इस पहलवान को क्यों लेकर के आ रहे हो, एक ऐसे आदमी को लाओ जो जबान पे महारत रखता हो, तब ना मुकाबला बराबरी का होगा। अल्लाह ताला ने क्या कहा, ये लो ये कुरान मैंने तुम्हारी जबान में नाजिल किया है, तुम इन हरूफ को पहचानते हो, जानते हो। एक सूरा लाओ नहीं ला सके, 10 सूरतें लाओ नहीं ला सके, इस जैसी मिसल ले आओ नहीं ला सके। अल्लाह ताला ने फिर कहा सूरे बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 23 और 24 में अल्लाह ताला ने कहा कि ऐ लोगों, अगर तुम्हें शक है उस चीज पर जो हमने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल किया है, तो अल्लाह ताला कहते हैं तुम अपने सारे मददगारों को बुला लो अल्लाह के अलावा, जिसको भी तुम बुलाना चाहो, इंसानों में से, जिनों में से, जिसको भी बुलाना चाहो बुला लो, और इस कुरान जैसी मिसल लेकर के आओ, इस जैसा कुछ मिलता जुलता भी लेकर के आओ। वा इल्लम तफअलु वलन तफअलु, और अगर ऐसा तुम ना कर सके और तुम हरगिज नहीं कर सकोगे ऐसा, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फिर तैयार हो जाओ, फिर बचो उस आग से। किस आग से? जिस आग का ईंधन इंसान और पत्थर होंगे, लिहाजा बचो। तो अल्लाह ने कहा सबको बुला लो अल्लाह के अलावा, अगर वाकई में तुम इस कुरान मजीद जैसी चीज ला सकते हो। अभी देखिए सारे के सारे मुशरिकीन मक्का उतबा बिन रबिया के पास गए। ये उतबा बिन रबिया कौन है? ये अपने जमाने का माहिरीन पोएट है, जबान पे महारत रखने वाला। और लोगों ने इसे कहा जाओ ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कलाम पढ़ते हैं इसका जवाब दे के आओ, देखिए ये मिरेकल है कुरान। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने आपको क्या बताया शुरू में ही, मिरेकल के सामने इंसान आजीज आ जाता है, घुटने टेक देता है, इस जैसी चीज नहीं लाई जा सकती है। लिहाजा वो आए उतबा बिन रबिया अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम कलाम पढ़ते हो उसका कलाम पढ़ना बंद कर दो, हम तुम्हें मक्का के सबसे ऊंचा पोस्ट दे देंगे मक्का में, जिस लड़की से तुम चाहोगे उस लड़की से हम तुम्हारा निकाह करा देंगे, तुम जो चाहोगे हम करेंगे, तुम जितने पैसे मांगोगे हम दे देंगे। आप सोचिए जबान का माहिरीन ये बात कह रहा है, मुकाबला तो यही था ना, जबान वर्सेस जबान, कलाम लाओ इस जैसा, मुकाबला तो यही था। लेकिन ये मौजजा है, वो घुटने टेक चुके थे, वो लड़ने को तैयार हो गए थे, मारने को तैयार हो गए, कत्ल करने को तैयार हो गए, कत्ल होने को तैयार हो गए, लेकिन आसान सा था एक कलाम एक आयत लेकर के आओ नहीं ला सके। अल्लाह के नबी सर फरमाया उनको हो गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फुसिलत सूरह नंबर 41 के आयत नंबर 1 से 13 पढ़ना शुरू कर दिया। और जैसे ही 13वीं आयत पे अल्लाह के नबी सल्लम पहुंचे, इस आयत में अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब भी ये एराज करे, अब भी ये इनकार करे, और अब भी ये अगर अपने मुंह को फेर ले इस हक से तो इन्हें सुना दीजिए, इन्हें वईद सुना दीजिए। किस बात की वईद? उस अजाब की जो हमने कौम आद और कौम समूद पे नाजिल की थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फुसिलत सूरह नंबर 41 आयत नंबर 13 जैसे ही पढ़ी तिलावत की, अल्लाह की कसम तुबा बिन रबिया पर ऐसी हैबत तारी हो गई, ऐसी हैबत तारी हो गई कि उसकी आंखों से आंसू गिरने लगे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसने होठे मुबारक पर हाथ रख दिया और कहा बस बस अब नहीं अब नहीं। इंशाल्लाह और मजीद बात इसके ताल्लुक से हम अपने अगले एपिसोड में देखेंगे, क्योंकि इस एपिसोड का वक्त अब ख़त्म हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में हम आपसे फिर मिलेंगे, और कुरान एक मौजज़ा है, एक लिविंग मिरेकल है, इस पर इंशाल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे और देखेंगे इंशाल्लाह कि किस तरीके से आज की साइंस कुरान से अल्हम्दुलिल्लाह मैच करती है। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।